أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. آج 28 ذی الحج شریف ہے اور جمعرات کا دن ہے، اور 28 ذی الحج کے بارے میں مشہور و معروف ہے الحمدللہ کہ امیر المومنین، امیر المجاہدین، غیظ المنافقین حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت. بعض نے یکم محرم الحرام بھی لکھا ہے، اور الحمدللہ 28 سے لے کے یکم تک آپ کہہ لیں کہ 3 روز یا 4 روز اہل ایمان بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ آپ کا یوم وصال، یوم شہادت شان و شوکت کے ساتھ مناتے ہیں، آپ کا ذکر خیر کرتے ہیں، آپ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اصال ثواب کرتے ہیں. رحمت للعالمین کے اس خلیفہ دوم کی قربانیوں پر فخر کرتے ہیں، اور ان کا ذکر کر کے اپنا سر بھی فخر سے بلند کرتے ہیں کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم ان کے نام لیواؤں میں شامل ہیں. اللہ ہمیں ہمیشہ آپ کے نام لیواؤں میں شامل رکھے. بعض لوگ اس پہ آج کل اختلاف کے کنہ کو نئی سے نئی صورت تلاش کرتے رہتے ہیں. کبھی یکم محرم الحرام پہ اعتراض ہے کہ یوم شہادت نہیں ہے، کبھی 28 پہ اعتراض ہے، کبھی کسی پہ. ان کی پرواہ نہ کیے کریں، توجہ ہی نہ دیں، ڈٹ کے آپ 28 سے لے کے یکم تک سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں بھرپور خراج عقیدت پیش کریں. ہم ان کا حق ادا نہیں کر سکتے. جب ان کی شان، عظمت، بلندی خود رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کے بیان فرما دی کہ میرا ایک صحابی اگر ایک مٹھی جو اللہ کی راہ میں خیرات کرے، اور غیر صحابی بہت پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرے، تب بھی صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا. اور پھر سبحان اللہ، صحابی بھی وہ جن کی عظمت قرآن مقدس میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی، یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، کہہ کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اللہ اور وہ ایمان والے کافی ہیں جو آپ کی اتباع کرتے ہیں. آج سب کی رائے اتفاق ہے اس پہ کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان مبارک میں نازل ہوئی، اور تقریباً 18 آیتیں آپ کی رائے کے مطابق نازل ہوئیں. اور فرمایا ہر پہلی امتوں میں محدث ہوتے تھے، لیکن میری امت میں محدث سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ محدث. یہاں بمانہ وہ ہستی جس کی رائے کے مطابق وہی نازل ہو، اور اللہ رب العالمین جو اس کے دل میں خیال آئے اسے وہی بنا کے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرما دے. بے شمار فضائل و مناقب ہیں. عمر نو چاہیے، اس وقت نہ وقت میں گنجائش ہے نہ مجھ میں ہمت ہے، لیکن حاضری لگوانے کے لیے، یوم سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ حاضری لگوانے کے لیے چند عقیدت کے پھول نظر کر رہے ہیں. کسی ناآشنا کو کیا خبر فاروق اعظم کی، نبی نے مدح کی ہے خود عمر فاروق اعظم کی. وہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پاک سے ان کی جو مدح بیان ہوئی ہے ان کے لیے وہی کافی. عین نماز کی حالت میں، مسجد شریف میں، مسجد نبوی میں آپ پہ بار کیا گیا، زخمی ہوئے،
خون جاری ہوا، مسجد شریف کا مصلی رنگین ہوا خون سے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کو اشارے سے فرمایا جماعت مکمل کرواؤ، اور انہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے آپ نے اپنی جان جان آفرین کے سپرد کی۔ شہادت کی نعمت سے سرفراز ہوئے، اسی کے لیے دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ اپنی راہ میں شہادت بھی عطا فرمانا، اور شہادت بھی اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک شہر میں عطا فرمانا۔ اور ان کی اللہ نے یہ دعا پوری فرمائی، اور آخری خواہش اور تمنا سیدات عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ سے اجازت لے لی تھی کہ بعد از وصال دفن بھی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں کر دیا جائے، تاکہ زندگی جن کے ساتھ گزری ہے قیامت تک انہی کا ساتھ رہے۔ اور روز قیامت تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم قبر سے ایسے نکلیں گے، ایک ہاتھ میں صدیق اکبر کا ہاتھ ہوگا، ایک ہاتھ میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ ہوگا۔ کیا مقدر ہیں صدیق و فاروق کے، جن کا گھر رحمتوں کے خزینے میں ہے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، اور ان کے مزار پر انوار پہ ہر لمحہ کوئی ایک سیکنڈ بھی خالی نہیں جب درود و سلام کی بارش نہ ہو رہی ہو، چونکہ وہ حضور کے دامن عافیت میں ہیں۔ اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں 70,000 صبح، 70,000 شام، اور مخلوق خدا کا بے پناہ ہجوم سلام عرض کرنے کے لیے حاضر ہے، تو سیدنا صدیق اکبر اور فاروق اعظم بھی ہر لمحہ درود و سلام کی ان بارشوں میں ہیں۔ اللہ کریم نے ان کے لیے ایسا انتظام فرما دیا کہ دنیا میں بھی وہ رحمتوں کی بارش میں ہیں، رحمتوں کے خزینے میں ہیں، اس لیے کہ سرکار کے مدینے میں ہیں، حضور کے دامن اطہر میں ہیں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ میں ہیں، اور روز قیامت بھی جو حضور کے ساتھ جائے گا، اور سبحان اللہ، اسے کیا فکر ہوگی آخرت کی، جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن کی انگلی پکڑ کے ساتھ لے کے جن کو جائیں گے، اللہ کریم ان کے عشاق، ان کے خدام، ان سے محبت کرنے والے جتنے بھی اہل ایمان ہیں روئے زمین پہ، ان سب پہ بھی، ہم سب پہ کرم نوازی فرمائے، اور ہمیں ان کی سچی محبت اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔